محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھتے ہیں اردو خط میں، جس کو خط نستعلی کہا جاتا ہے. یہ اس کو واپس لے کر جانا یہاں تک، اور وہاں سے آپ اس کو زبر زیر آپ کسی اور چیز سے آپ لگا سکتے ہیں. یہ دیکھ، یہ ہو گیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم.